خدا تک نہ ہو کیوں رسائی تمہاری، خدا تک نہ ہو کیوں رسائی تمہاری، خدا بھی تمہارا خدائی تمہاری، خدا بھی تمہارا خدائی تمہاری، خدا تک نہ ہو کیوں رسائی تمہاری۔ اور یہ شعر دیکھیں، گھٹائیں اٹھیں ہر طرف رحمتوں کی، گھٹائیں اٹھیں ہر طرف رحمتوں کی، ہوئی جب کہ جلوہ نمائی تمہاری، گھٹائیں اٹھیں ہر طرف رحمتوں کی، ہوئی جب کہ جلوہ نمائی تمہاری، خدا تک نہ ہو کیوں رسائی تمہاری، خدا بھی تمہارا خدائی تمہاری۔ بجائے فرشتوں نے بھی شادیاں نے، بجائے فرشتوں نے بھی شادیاں نے، سواری جہاں میں جب آئی تمہاری، سواری جہاں میں جب آئی تمہاری، سواری جہاں میں جب آئی تمہاری، خدا تک نہ ہو کیوں رسائی تمہاری، خدا بھی تمہارا خدائی تمہاری۔ یا رسول اللہ، نکیرن ہم سے نہ پوچھیں گے پھر کچھ، نکیرن ہم سے نہ پوچھیں گے پھر کچھ، پکاریں گے جب ہم دعائی تمہاری، پکاریں گے جب ہم دعائی تمہاری، خدا تک نہ ہو کیوں رسائی تمہاری، خدا بھی تمہارا خدائی تمہاری۔ اور یہ شعر دیکھیں، فرشتوں کا حوروں کا جن کا بشر کا، فرشتوں کا حوروں کا جن کا بشر کا، لبھاتی ہے دل دل ربائی تمہاری، لبھاتی ہے دل دل ربائی تمہاری، خدا تک نہ ہو کیوں رسائی تمہاری، سمایا نہ کوئی بھی اپنی نظر میں، سمایا نہ کوئی بھی اپنی نظر میں، جب آنکھوں میں صورت سمائی تمہاری، سمایا نہ کوئی بھی اپنی نظر میں، جب آنکھوں میں صورت سمائی تمہاری،
میں مجرم ہوں مولا، میں مجرم ہوں مولا، میری لاج رکھ لو، میں مجرم ہوں مولا، میری لاج رکھ لو، ہے دربار حق میں، ہے دربار حق میں رسائی تمہاری، ہے دربار حق میں رسائی تمہاری، بلا لو غلاموں کو خدمت میں آقا، بلا لو غلاموں کو خدمت میں آقا، ستاتی ہے ان کو جدائی تمہاری، ستاتی ہے ان کو جدائی تمہاری، جدائی تمہاری۔ اور یہ شعر دیکھیں، مجلس محبت، مرکز افجلیا، سرکار میم ہندی، فیضان میم ہندی، فیضان میم ہندی، نعرے حیدری، نعرے حیدری، یا حسین، یا حسین، حق حسین، مولا حسین۔ شعر سماعت کیجیے۔ خدا کی قسم ہے خدا تجھ پہ شیدا، خدا کی قسم ہے خدا تجھ پہ شیدا، فدائی ہے ساری خدائی تمہاری، فدائی ہے ساری خدائی تمہاری، خدا تک نہ ہو کیوں رسائی تمہاری، خدا بھی تمہارا خدائی تمہاری، خدائی تمہاری، خدائی تمہاری۔ اور یہ آخری شعر، مقطعے کا شعر آپ کے حوالے کر رہا ہوں۔ نہ اتراؤ اس پر قیامت میں صوفی، نہ اتراؤ اس پر قیامت میں صوفی، نہ کام آئے گی پارسائی تمہاری، نہ کام آئے گی پارسائی تمہاری، اگر وہاں کام آئے گی تو آقا ہی کی ذات کام آئے گی، باقی کوئی پارسائی کام نہیں آئے گی۔ اس لیے اگر آپ کو کسی پہ غرور ہو، تکبر ہو، تو وہ آقا کی ذات پہ کرنی چاہیے، ہے نا۔